أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. ايمان والو، خرچ کرو اس میں سے جو ہم نے تم کو روزی دی، اس دن کے آنے سے پہلے پہلے کہ جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی اور نہ دوستی کام آئے گی نہ سفارش، اور جو کافر ہیں وہی ظالم ہیں. اس صورت میں عبادات و معاملات متعلق احکام کثیرہ بیان فرمائے ہیں، جن سب کی تعمیل نفس کو ناگوار اور بھاری معلوم ہوتی ہے، اور تمام اعمال میں زیادہ دشوار انسان کو جان اور مال کا خرچ کرنا ہوتا ہے، اور احکام الہی اکثر جو دیکھے جاتے ہیں یا جان کے متعلق ہیں یا مال کے، اور گناہ میں بندے کو جان یا مال کی محبت اور رعایت ہی اکثر مبتلا کرتی ہے، گویا ان دونوں کی محبت گناہوں کی جڑ اور اس سے نجات جملہ طاعت کے سہولت کا منشا ہے. اس لیے ان احکامات کو بیان فرما کر قتال اور انفاق کو بیان فرمانا مناسب ہوا. وقاتلوا فی سبیل اللہ الی آخرہ، پہلے اس کا بیان تھا، اس کے بعد فرمایا من ذا الذی یقرض اللہ، یعنی دوسرے کا ذکر ہوا، اور اس کے بعد قصہ تعلق سے اول کی تاکید ہوتی ہے کہ بانفقوا مما رزقناکم سے دوسرے کی تاکید منظور ہے. اور چونکہ انفاق مال پر بہت سے معاملات اور عبادات موقوف ہیں، تو اس کے بیان میں زیادہ تفصیل اور تاکید سے کام لیا. چنانچہ اب جو رکوع آتے ہیں ان میں اکثروں میں امر ثانی یعنی انفاق مال کا ذکر ہے. خلاصہ معنی یہ ہوا کہ عمل کا وقت ابھی ہے، آخرت میں تو نہ عمل بکتے ہیں نہ کوئی دوستی کام آتی ہے نہ کوئی سفارش سے چھڑا سکتا ہے، جب تک کہ پکڑنے والا خود نہ چھوڑے. کفار نے اپنے اوپر ظلم کیا، جس کی شامت سے ایسے ہو گئے کہ آخرت میں نہ کسی کی دوستی سے ان کو نفع ہو سکتا ہے نہ سفارش کام آ سکتی ہے. سورہ بقرہ کی ایک آیت تلاوت کی گئی، آیت نمبر 254. حاشیے کے نوٹ سے اس کا اظہار ہوا کہ اوپر سے جو مضمون چلا آ رہا تھا، اچانک درمیان میں انفاق کی تعلیم کیوں دی، اس لیے اس کا ربط بیان کیا گیا کہ دین پانچ شعبوں کا نام ہے، جس میں دو شعبوں کا تذکرہ یہاں پر چل رہا ہے، عبادات اور معاملات. عبادات یہ اللہ کا حق ہے، اور معاملات بندوں کا حق، اور جب تک یہ دونوں حقوق مکمل نہ ہوں اس وقت تک انسان کی نجات نہیں ہو سکتی. ایک حدیث کا خلاصہ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بتلائیے میرے امت کا مفلس کون؟ صحابہ نے کہا اللہ ورسولہ اعلم، اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے کہ مفلس کون ہے، یعنی کنگال. آپ نے فرمایا مفلس وہ نہیں ہے جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو، بلکہ مفلس تو وہ ہے جو بہت سارے اعمال لے کر قیامت میں آئے گا، لیکن کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کو برا بھلا کہا ہوگا، کسی کو کوئی حق تلف کیا ہوگا، تو اس کی نیکیاں ان لوگوں کو دی جائیں گی، اور جب اس کے پاس کا سرمایہ ختم ہو تو ان کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے، اور یوندے منہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا. استغفر اللہ، یعنی زندگی بھر کی نیکیاں اس کی برباد ہو گئی. اس لیے حقوق و عباد کی رعایت میں بھی بہت کوشش کرنی ہے. اور عام طور پر انسان جب گناہ پر آمادہ ہوتا ہے تو دو چیزوں کی محبت اس کو آمادہ کرتی ہے، ایک تو اپنے جان کی محبت اور دوسرے مال کی. چنانچہ انسان جو گناہ کرتا ہے وقتی طور پر مزے کے لیے تو کرتا ہے، باقی پھر تھوڑی سی دیر کے بعد اس کا مزہ تو ختم ہو جاتا ہے لیکن گناہ باقی رہ جاتا ہے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی اچھی مثال دی ہے، فرمایا جس شخص کو کھجلی ہوتا، آپ دیکھیے اس کو کھجانے میں بہت مزہ آتا ہے،
اگر اس کو پوچھیں کہ سب سے زیادہ خواہش تیری کیا ہے، اب تو کیا چاہتا ہو، کہا کہ مجھے کھجانے دو، لیکن تھوڑی دیر تو کھجاتا ہے اور بعد میں کتنی دیر تک اس کی آگ پڑتی ہے اور اس سے کیا کچھ ہوتے ہیں۔ اللہ جزائے خیر دے ہمارے اکابرین کو، سمجھانے کے لیے کیسی کیسی مثالیں دی۔ اسی طرح فرمایا کہ جو بھی گناہ ہے، چاہے بد نظری ہو، جھوٹ بولنا ہو، یا کوئی بے حیائی کا کام، وقتی طور پر تو لذت آتی ہے لیکن اس کا گناہ اور اس کا اثر ایسا باقی رہتا ہے کہ آدمی سچی پکی توبہ نہ کرے تو اس کے ہلاکت کا باعث بنتا ہے۔ تو گناہوں کی یہی دو محبت اور یہی چیزیں جڑ ہیں، جان کی محبت اور مال کی محبت۔ اب اوپر سے جو آیتیں آ رہی تھیں وہ قتال اور اللہ کے راستے میں لڑنے کے متعلق تھی۔ جب آدمی اللہ کے راستے میں لڑتا ہے تو گویا وہ اپنی جان کو اللہ کے سپرد کر رہا ہے، لہٰذا جان کی محبت کو اس میں سے نکالا گیا اور فرمایا کہ اللہ کے دین کا تقاضا آ جاوے تو اپنی جان کے تک کے قربانی دینی چاہیے۔ صحابہ نے پوچھا تھا یل جہاد فی سبیل اللہ، کہ کون سا جہاد اللہ کے راستے میں ہے، اور پوچھنے کا مقصد یہ تھا کہ کچھ لوگ مال غنیمت کے لیے لڑتے ہوں گے، کچھ لوگ اس لیے لڑتے ہوں گے کہ فلاں خاندان سے ہماری دشمنی تھی، بدلہ لینے کا موقع آ گیا، اور بعض شہرت وغیرہ کے لیے۔ تو آپ نے فرمایا من قاتل لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیٰ فہو فی سبیل اللہ، جو اس لیے اللہ کے راستے میں لڑے تاکہ اللہ کا دین سر بلند ہو تو وہی اللہ کے راستے میں شمار ہوگا، باقی کچھ نہیں۔ اور اس آیت میں مال کی محبت کو کم کرنے کے لیے فرمایا کہ ایمان والو انفقوا مما رزقناکم، اس پر غور کیجئے۔ پہلے تو یا ایھا الذین آمنوا سے خطاب ہو رہا ہے، اور جہاں بھی قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا آیا تو ہم کو یقین کر لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ مجھ سے بات کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے مخاطب کر رہے ہیں۔ یہ کتنی خوشی کی بات ہے کہ اللہ ہم سے خطاب فرماوے۔ اسی لیے حضرت تھانوی کے خلیفہ حضرت ڈاکٹر عبد الحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو حضرت شیخ تقی عثمانی کے بھی شیخ تھے، وہ فرماتے ہیں کہ جب بھی مجھے قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا نظر آتا ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی شفیق باپ اپنے بیٹے کو وہ پیارے بیٹے کہہ کر پکار رہا ہو۔ سب بال بچے والے جانتے ہیں کہ بیٹے کو اگر نام سے پکارا جائے تو اس کو اتنا مزہ نہیں آتا اور اس میں اتنی محبت اور اپنائیت ظاہر نہیں ہوتی جتنا کہ بیٹے کہہ کر پکارنے میں ظاہر ہوتی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر ہم سے مخاطب ہیں کہ تم خرچ کرو جو ہم نے تم کو دیا ہے، اس پر بھی غور کیجیے۔ یوں نہیں فرمایا جو تمہارا ہے، مما رزقناکم یعنی جو ہم نے تم کو دیا، اور ظاہری بات ہے جو ہمارے پاس ہے اللہ ہی کا دیا ہوا ہے۔ بعض مرتبہ انسان کے ذہن میں خیال آتا ہے کہ میں انجینئر ہوں، ڈاکٹر ہوں، لائر ہوں، بزنس مین ہوں، کاشتکار ہوں، اور فلاں ہوں اور فلاں ہوں، اور میں ہی کما رہا ہوں، پھر اللہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دیا؟ تو اس کا آسان سا جواب یہ ہے کہ تمہیں کمانے کی صلاحیتیں کس نے دی، اعضاء و جوارے کس نے دیے، علم و عقل کس نے دی؟ اگر اللہ تعالیٰ کسی کے اسکرو لوز کر دے، کمانا تو دور کی بات ہے، مادرزاد برہنہ ادھر سے ادھر پھرے گا اور کھانے میں اور گندگی میں تمیز بھی نہیں کر سکتا۔ اس لیے جو صلاحیتیں ہمارے پاس وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہیں، اس لیے اللہ فرما رہے کہ مما رزقناکم جو ہم نے تم کو دیا، اس دن کے آنے سے پہلے پہلے خرچ کرو کہ جس دن نہ دوستی کام آئے گی نہ خرید و فروخت ہوگی، یعنی وہاں پر اعمال کرنے کا موقع ہوگا، نہ کسی کی دوستی کام آ سکتی نہ سفارش۔ یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب محشر بپا ہوگا، وہاں نہ باپ بیٹے کا، نہ بیٹا باپ کا ہوگا، نہ زوجہ ہوگی شوہر کی، نہ ہمشرا برادر کی، وہاں دہشت کے مارے بھائی سے بھائی جدا ہوگا، تو وہاں پر کون کس کے کام آ سکتا ہے؟ اس دن کے آنے سے پہلے پہلے اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ اور آخر میں فرما والکافرون ہم الظالمون، کافر وہی ظالم ہے۔ عماد الدین ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ حضرت عطا کے واسطے سے نقل کرتے ہیں، کیا پیاری بات فرمائی، بہت چھوٹی ہے لیکن واقعی بہت اہم ہے۔ ارشاد فرماتے کہ اللہ نے یوں فرمایا کہ کافر ظالم ہیں، یوں نہیں فرمایا کہ ظالم کافر ہیں۔ یعنی اگر اللہ تعالیٰ یوں فرماتے کہ ظالم کافر ہیں تو ہمارا کیا بنتا؟ کیونکہ صحابہ نے خود کہا تھا یوں لم یظلم یا رسول اللہ، کہ اللہ نے بھی ہم میں سے کس نے ظلم نہیں کیا، چھوٹی موٹی فرق گزار تو ہر ایک سے ہوتی ہے۔ اس کے جواب میں آپ نے فرمایا تھا کہ یہ ظلم مراد نہیں ہے، بلکہ یہاں ظلم سے شرک مراد ہے، یعنی ان شرک لظلم عظیم۔ تو اس طرح کہ اگر اللہ تعالیٰ عام یوں فرما دیتے کہ جو ظالم ہے وہ کافر ہے، تو کتنے لوگ ظلم کرتے ہیں، پڑوسیوں پر ظلم، بیوی پر ظلم، غریبوں پر ظلم، آپس میں ایک دوسرے پر ظلم۔ اور حدیث میں فرمایا ظلم ظلمات یوم القیامہ، کہ یہ ظلم قیامت کے دن تاریکیاں بن کر آئیں گی،
اور اللہ تبارک تعالیٰ ظلموں کو پسند فرماتے نہ ظالمین کو، اس لیے یہاں پر فرمایا کہ جو کافر ہیں وہ ظالم ہیں۔ آیت کا خلاصہ یہ نکلا کہ انسان کہتا ہے میرا مال میرا مال، حالانکہ اس کا مال وہ ہے جو اس نے کھا کر ختم کر دیا یا پہن کر پرانا کیا یا اللہ کے راستے میں آگے بھیج دیا، باقی پھر جو کچھ چھوڑے گا وہ دوسروں کا ہے۔ اس لیے فرمایا سورہ منافقین میں کہ جب آدمی کے موت کا قریب آتا ہے تو کہتا ہے لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکم من الصالحین، کے بارے الہ آپ مجھے تھوڑا سا موقع اور دے دیجئے کہ میں بھی خیر خیرات کر لوں اور نیک بندوں میں شامل ہو جاؤں، لیکن جب موت کا وقت آتا ہے تو اس وقت کا یہ مال کا خرچ کرنا اس کے کچھ کام نہیں آتا۔ فرمایا وہ مہلت مانگتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو مہلت نہیں دیتے، اسی لیے علماء نے قرآن و حدیث کی روشنی میں مسئلہ لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی مرتے وقت وصیت کرے کہ میرا فلاں مال پورا اور کا پورا لے جا کر مسجد کو دے دو یا کہیں بیواؤں کو دے دو تو اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، اس کی وصیت زیادہ سے زیادہ 1/3 یعنی 1/3 مال تک تو چل سکتی ہے، اس کے آگے نہیں، کیونکہ اب اس کے ورثہ کا حق ہو گیا۔ البتہ اپنی زندگی کے اندر جو کچھ وہ خرچ کرے گا اس کو اس کی اجازت ہے، اس کا اجر بھی اس کو ملے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ انفاق کی توفیق نصیب فرماوے اور اس میں اخلاص بھی عطا فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔